वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बखैर होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आमीन रब्बिल आलमीन। मैं हूं कमर अज़्ज़त सैफ़ी बरेलवी। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज हम लेकर आए हैं सबक नंबर 2, लिवाज़मात। आज हम लिवाज़मात के बारे में बात करेंगे। सबक नंबर 1 में हमने आगाज़ सुखन के बारे में जाना। अब हम लिवाज़मात के बारे में जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब में शेयर करें जो शायरी सीखना चाहते हैं, शायरी का शौक़ रखते हैं। और आपने अभी तक हमारे सबक नंबर 1 आगाज़ सुखन को नहीं सुना है तो इस वीडियो को देखें। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज का हमारा सबक है लिवाज़मात। सबक नंबर 1 में हमने पढ़ा आगाज़ सुखन के बारे में, जाना कि सुखन का आगाज कैसे करें। आज का हमारा सबक है लिवाज़मात। उर्दू शायरी के लिवाज़मात अक़साम और सनाअत को 3 अक़साम में तकसीम करके पहले उनका अजमाली जिक्र किया जाएगा, बादहू उस पर तफसीली गुफ्तगू की जाएगी। लिवाज़मात यानी किसी शायर को शेर कहने के लिए इन लिवाज़मात की मालूमात, इनके इस्तेमाल पर उबूर और मलिका होना चाहिए और शायर इन लिवाज़मात की रियायत और पाबंदी करते हुए अशार कहता है। वो क्या है? हर्फ, लफ्ज, एराब, कलमा, मिसरा, शेर, बैत, बंद, रदीफ, काफिया, मतला, हुस्न मतला, मक्ता, मुकफ़ा, मुसज्जा, टेप, बहर, तख्ती, वजन, रब्त, सक्ता, तखल्लुस, ये लिवाज़मात हैं। आइए अब इस पर तफसीली गुफ्तगू करते हैं कि आखिर हमें उनकी क्यों जरूरत पड़ेगी। प्यारे दोस्तों, हम जब भी शेर कहने के लिए जाते हैं तो हमें यह मालूम होना चाहिए कि हम जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं उसका सही लफ्ज क्या है, किस लफ्ज पर जबर है, किस लफ्ज पर जेर है, किस हर्फ पर पेश है। ये सब हम उस लफ्ज का हमको अच्छी तरीके से मालूम होना चाहिए, उसके बाद हम इस्तेमाल करें। क्योंकि जब हम तख्ती करते हैं तो जो लफ्ज पढ़ने में आते हैं वो तख्ती में शुमार किए जाते हैं। हर्फ वो कलमा जिसके दूसरे लफ्ज के साथ मिले बगैर पूरे समझ में ना आए, जिसके मायना यानी जैसे से, को, में वगैरह। लफ्ज वो बामाना कलमा है जो मुंह से निकले। एराब यानी जेर जबर हुरूफ की हरकत जाहिर करने वाली जेर जबर पेश की अलामतें, ये हमको मालूम होना चाहिए। कलमा किसे कहते हैं? कलमा यानी वो बामाना लफ्ज जो आदमी के मुंह से निकले। और मिसरा कहते हैं यानी आधा शेर, निफ्स बैत। शेर कहते हैं मौजू मुकफ़ा कलाम यानी सुखरे मौजू को, ठीक है। बैत कहते हैं यानी एक वजन के 2 मिसरे, जिसमें एक वजन हो दोनों मिसरों में, उसको बैत कहते हैं। मतलब शेर जो होता है उसको बैत भी कहते हैं। बंद टेप का मिसरा या शेर। टेप के बारे में मैं यहाँ बताता हूँ, इधर लिख गया है। टेप यानी ऊंचे से नीचा सुर, ऊंचे से ऊंची आलाप। मुसद्दक का तीसरा शेर, मखमस या मुसल्लस वगैरह का आखिरी शेर। बंद गिरा यानी तज़मीन का शेर जो हम किसी मिसरे कोई देता है तो उस मिसरे पे हम अपना मिसरा जोड़ते हैं, गिरा बंद करते हैं, उसको टेप का शेर भी कहा जाता है। अब आया, ठीक है, टेप क्या बता रहा था मैं? बंद, ठीक है। बंद यानी टेप का मिसरा या शेर। हाँ, और रदीफ वो होता है यानी जो लफ्ज गजल या कसीदा वगैरह के मिसरों या बैतों के आखिर में काफिया के पीछे बार बार आए। अभी मैं मिसाल देके बाद में समझाऊंगा। काफिया यानी रदीफ के पहले का लफ्ज जो अपने हम वजन अल्फाज में मुतबद्दल होता रहे, ठीक है। मतला यानी गजल या कसीदे के शुरू का शेर जिसके दोनों मिसरों में रदीफ और काफिया हों। हुस्न मतला इंशाअल्लाह हम सबक नंबर 3 में इसको अच्छे तरीके से समझेंगे। अभी हम यूं ये समझ लेते हैं, यानी गजल या कसीदे का दूसरा मतला
یعنی وہ دوسرا شعر جس کے دونوں مصروں میں ردیف اور قافیہ ہوں۔ اس کو تفصیل سے انشاءاللہ سبق نمبر 3 میں پڑھیں گے ہم۔ اس کے بعد آتا ہے مقطع۔ مقطع کسے کہتے ہیں؟ یعنی غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں شاعر کا تخلص آتا ہے، یعنی جو شاعر جو ہوتا ہے کلام لکھنے والا، وہ اپنا مختصر سا ایک نام دیتا ہے آخری شعر میں، اس سے معلوم ہو جاتا ہے یہ کلام کس نے لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ مقفع کسے کہتے ہیں؟ مقفع کہتے ہیں یعنی قافیہ دار، قافیہ کیا گیا ہو، جس لفظ میں قافیہ استعمال ہو مقفع کہلاتا ہے۔ اور مسجع، مسجع یعنی وہ عبارت یا مضمون جس میں قافیہ کا اہتمام ہو، وہی بات ہے۔ ٹیپ کے بارے میں بتا چکا ہوں، بحر، بحر اور تقتی، وزن، اس کے بارے میں ہم ابھی یوں سمجھ لیتے ہیں، یعنی بحر یعنی شعر کا وزن، اور تقتی یعنی شعر کے اجزاء کو بحر کے اوزان پر وزن کرنا۔ وزن کہتے ہیں علم عروض کی اصطلاح میں شعر کی بحر۔ بحر اور وزن سبق نمبر انشاءاللہ ہم 4 میں اس کو اچھی طریقے سے بحروں کے نقشے کے مطابق ہم اس کو سمجھیں گے۔ پھر اس کے بعد ہم انشاءاللہ تختی، شعر کی تختی کرنا سیکھیں گے کہ شعر کی تختی کیسے کی جاتی ہے۔ آپ اگر شاعری سیکھنا چاہتے ہیں تو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملنے کے لیے آپ کو چینل کو سبسکرائب کرنا ہوگا۔ اب سکتہ، بہت سے شعر ایسے ہوتے ہیں جس میں وزن پورا نہیں ہوتا تو وہ شعر نہیں کہلاتا ہے۔ تخلص کے بارے میں بھی میں نے بتایا ہی تھا، یعنی شاعر کا وہ مختصر نام جو اشعار میں مشتمل ہوتا ہے۔ نام میں شاعر یعنی اپنے لیے جو خود تجویز کرتا ہے، جو مقطع میں شاعر جو اپنا نام دیتا ہے اس کو تخلص کہتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہاں سے لے کر یہاں تک یہ لوازمات ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کو آسانی سے یہاں سمجھ لیتے ہیں حضور اعلیٰ حضرت کے اس کلام سے، یعنی صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا۔ اس میں باڑا اور تارا، یہ جو 2 لفظ دیے میں نے ادھر لکھ دیے ہیں، یہ باڑا اور تارا یہ قافیہ ہے، اور نور کا، نور کا یہ ردیف کہلاتا ہے۔ اب یہاں پہ آیا باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، مست بو ہیں بلبلیں پڑھتی ہیں کلمہ نور کا۔ اس میں بھی پھولا اور کلمہ قافیہ ہے، اور نور کا یہ ردیف ہے۔ اب یہ مطلع ہو گیا، مطلع کے بعد اسی طرح ایک اور مطلع کہہ دینا تو اس کو حسن مطلع کہا جاتا ہے، جس کے بارے میں ہم آنے والی ویڈیو میں اچھی طریقے سے سمجھیں گے، کئی مثالیں دے دے کر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں یہ دیکھو اس میں بھی یہ بھی حسن مطلع دیا ہے، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ اس میں بچہ، گھرانہ یہ قافیہ ہے، نور کا یہ ردیف ہے۔ اب یہاں پہ ہے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا۔ اس میں پہلا مصرے میں قافیہ نہیں دیا گیا ہے اور دوسرے میں قافیہ دیا گیا ہے اور ردیف دیا گیا ہے، تو یہ شعر کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ اب یہ یہاں اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا۔ اس میں رضا جو نام لکھا ہے یعنی حضور احمد رضا اعلی حضرت کا یہ کلام لکھا ہوا ہے، تو آپ اپنے کلام، اپنا تخلص اپنے کلام میں رضا دیا کرتے تھے، تو یہاں پہ اے رضا، یعنی اس سے معلوم ہو گیا یہ مقطع ہے، اس میں رضا جو ہے یہ کلام لکھنے والے کا تخلص ہے، تو یہ مقطع کہلائے گا۔ جس میں آخری مصرے میں قافیہ اور ردیف ہوں وہ شعر کہلائے گا، اور جس میں دونوں مصروں میں قافیہ اور ردیف ہوں تو وہ حسن مطلع کہلائے گا۔ اور پہلا جو شعر ہوتا ہے جس میں قافیہ اور ردیف دیا جاتا ہے اس کو مطلع کہتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، مجھے امید ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ کیجئے گا، اور اس ویڈیو کو خوب شیئر کیجئے گا اپنے دوستوں احباب میں جو شاعری کا شوق رکھتے ہیں۔ انشاءاللہ ابھی ہم بالکل شروع سے لے کر چل رہے ہیں تاکہ بالکل نہ جاننے والا بھی شاعری کو جاننے لگے، ٹھیک ہے۔ ابھی تھوڑا نئے ہیں تو ویڈیو پر بولنا تھوڑا عجیب لگ رہا ہے آپ اس پر غور نہ دیجیے گا، انشاءاللہ اس کی بھی پریکٹس ہو جائے گی۔ آپ ہمیں سپورٹ کرتے رہیے گا، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا۔ شکریہ، السلام علیکم۔